बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आपको अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। काफ़ी दिनों से मैं ये सोच रहा था कि एक वीडियो ऐसी बनाऊँ जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ मेरे मुखातब इंडियन भाई हों, वो वाले लोग जो मेरी तरह, हम पाकिस्तानियों की तरह आम लोग हैं और जो सिर्फ़ और सिर्फ प्यार मोहब्बत और भाईचारे से रहना चाहते हैं। ये सोच गलत है कि एक मुल्क पूरे का पूरा गलत हो सकता है। हमें इंडिया से इख्तलाफ है, लेकिन उनकी जो सरकारी पॉलिसियाँ हैं उनकी वजह से इख्तलाफ है। जो इस्लाम दुश्मन या पाकिस्तान दुश्मन पॉलिसियाँ हैं उनसे हमें इख्तलाफ है। जो लोग इंसानियत को समझते हैं और इंसानियत के साथ रहना चाहते हैं, और काफ़ी सारे लोग हैं जो रहना चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो मैं बनाने का सोच रहा था। लेकिन अब 3-4 दिन से हालात कोई ऐसा पलटा खा चुके हैं कि समझ नहीं आती कि मैं ये वीडियो बनाऊं या ना बनाऊं। लेकिन काफ़ी सोच विचार के बाद मैंने ये हिम्मत कर ली कि वीडियो बनानी चाहिए, क्योंकि हमारे जो दीन की तालीम है, जो इस्लामिक एजुकेशन है, हर हाल में हमें इस्लाम का पैगाम देने पे ज़ोर देती है। तो इस्लाम का पैगाम इंसानियत है। हमें इंसानियत और तहजीब के दायरे में रहने के हकामात मिलते हैं। हमारे लिए सबसे अफजल ज़ात रब करीम के बाद हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वो यहाँ हमारे दिलों में रहते हैं। उनकी नमूस के लिए कोई भी मुसलमान अपनी जान की भी परवाह नहीं करता। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन पे आप कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं, सरफ नज़र कर सकते हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन पे आप ना चाहते हुए भी अपने सब्र का पैमाना छोड़ देते हैं। उनमें से एक हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत नमूस है। तो ऐसी सूरत में मैंने जो पहले पैगाम देना था इंडियन भाइयों को, वो ये पैगाम देना था कि हम लोग पाकिस्तानी तो तकरीबन जाग चुके हैं और हम अपनी जो रास्ते हैं, मंजिल है, वो भी तय कर चुके हैं, और हमें उस मंजिल तक पहुंचाने के लिए हमें एक लीडर भी मिल चुका है, इमरान खान साहब की सूरत में। हम लोगों ने तसुबात से निकल कर एक आज़ाद कौम होने का सफ़र शुरू कर दिया है। हम लोगों ने बहुत ज़्यादा धक्के खाए, नुकसान उठाया और जाने कुर्बान किए। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह अब हम सीधे रास्ते पर और एक बेहतरीन लीडर के साथ चल रहे हैं। तो आप लोगों के लिए मेरा ये पैगाम था कि हम पाकिस्तानी भी अपनी रवायात को छोड़कर, अब हमको लग रहा है कि हम पहली बार किसी सीधे रास्ते पे चल रहे हैं। तो आप लोग क्यों नहीं कोशिश करते? आप लोग भी अपने यहाँ कोई ऐसा लीडर ढूंढें जो सिर्फ और सिर्फ हक बात करता हो और जो इंसानियत की तालीम देता हो। यकीन माने आपको ऐसे लीडर मिल जाएंगे, लेकिन ऐसे लीडर को आपको बहुत ज़्यादा 100% सपोर्ट देनी पड़ेगी, क्योंकि हम दोनों मुल्कों के माशरों में अच्छे लोगों को आगे नहीं आने दिया जाता। आप लोग अगर थोड़ी सी कोशिश करेंगे, हमने भी तो कोशिश की है और हम इंशाअल्लाह ताला इसमें कामयाब हुए हैं, और आइंदा भी इंशाअल्लाह ताला हम कामयाब होंगे। तो आप भी एक बार कोशिश करके देख लें। आपको भी अपने मुल्क में बहुत अच्छे अच्छे लोग मिल सकते हैं जो तअस्सुब की बात ना करें, जो सिर्फ और सिर्फ इंसानियत की बात करें, क्योंकि ये दोनों मुल्कों को मिलाकर 1.5-2 अरब लोग हैं, इंसान हैं, जो इस 2 खितों में रहते हैं, और इनके जो इफ़ेक्ट्स पड़ते हैं इनके पड़ोसी ममालिक में भी पड़ते हैं। अगर वो भी साथ मिला लें तो कोई 2.5 अरब लोग बनते हैं। तो इन 2.5 अरब लोगों को कुछ चंद लोगों ने सूली पे चढ़ाया हुआ है। तो मैं ये समझता हूँ कि आप लोग, मैं दोस्ती की बात नहीं कर रहा, आप अपना अच्छा बुरा समझते हैं, हम लोग अपना अच्छा बुरा समझते हैं। हमारे यहाँ बहुत ये मिसालें भी बनी हैं, हमारे यहाँ ये ट्रेंड भी बहुत ज़्यादा चले कि हमें दोस्तों की तरह भाईचारे के साथ रहना चाहिए। मैं वो बात नहीं कर रहा, बहुत मुश्किल है। हम लोगों के दरमियान जितनी दूरियां आ चुकी हैं वो बहुत मुश्किल है। लेकिन हम इतना तो कर सकते हैं कि जिस तरह हम मुफाद परस्तों से जान छुड़ा चुके, आप भी अगर अपने मुल्क में मुफाद परस्तों से जान छुड़ा लें तो कम से कम अगर ये दूरियां मिट नहीं सकती तो और ज़्यादा बढ़ेंगी भी नहीं। हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, और मुसलमान पे ये फ़र्ज़ है कि वो अपने साथ साथ दूसरे लोगों को भी सीधा रास्ता दिखाए। गो कि आपको इख्तलाफ होगा, गो कि आपको लगेगा कि हम लोग इस अहलियत के काबिल ही नहीं हैं कि हम किसी को अच्छा रास्ता दिखा सके, या कम से कम किसी हिंदू को, एक मुसलमान को ये अच्छा रास्ता दिखा सके। ये इख्तलाफात है। आपने मेन जिस बात पे फोकस करना है वो बात ये है कि आप लोग अपने मुल्क में कोई ऐसा लीडर ढूंढें जो इंसानियत की बात करता हो और जिसको अपनी कौम की फिक्र हो। ये रवायती जो सियासतदान हैं इनको सिर्फ और सिर्फ अपनी पार्टी मफादात से मतलब होते हैं, अपने इक़्तिदार से मतलब होता है, अपनी पावर से मतलब होता है। अगर आप लोग इस तरह का लीडर ढूंढ पाएंगे
تو مجھے امید ہے کہ آپ کے ملک میں بھی بہتری آنا شروع ہو جائے گی۔ الحمدللہ دیکھ لیں، ہم لوگوں کو عمران خان صاحب کی صورت میں بہت اچھا لیڈر ملا ہے جو عوام کی بات کرتا ہے اور عوام کے لیے لڑتا ہے۔ اور عمران خان صاحب نے بھی ہمیشہ ایک ہی بات کہی ہے کہ مجھے کسی ملک سے اختلاف نہیں ہے، مجھے ملکوں کی جو پالیسیاں ہیں جو کسی کے خلاف بنتی ہیں ان پالیسیوں سے اختلاف ہے۔ جو پالیسیاں آپ اپنی عوام کے لیے بنائیں ان سے کسی کو اختلاف نہیں، لیکن آپ کوئی بھی پالیسی کسی اور ملک کے لیے یا کسی اور دین کے لیے، مذہب کے لیے آپ بناتے ہیں، اختلافات وہاں سے شروع ہوتے۔ تو میرا تو یہ والا مقصد تھا آپ کو بتانے کا کہ آپ لوگ بھی ایک لیڈر ڈھونڈیں تاکہ شاید آنے والے دنوں میں ہم قریب ہو سکیں یا اس خطے کے لوگوں سے کم مصیبتیں کم ہو سکیں۔ لیکن اسی بیچ میں جن چیزوں سے ہمیں بہت زیادہ اختلاف ہے اور جن کی وجہ سے ہمارے درمیان دوریاں ہیں، وہی چیز ہو چکی۔ آپ یقین کریں کسی رد عمل کی صورت میں کوئی واقعہ ہوا ہو تو میں اس کا نہیں کہہ سکتا، لیکن پاکستان میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی نے اس طرح کی حرکت کی ہو یا جان بوجھ کے کسی کو ذلیل کیا ہو یا تنگ کیا ہو۔ لیکن اب 2-3 دن پہلے جو آپ کے وزیروں نے زبان استعمال کی ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں، یہ اب بچہ بچہ جانتا ہے کہ اگر کہیں بھی فساد کروانا ہو تو آپ مسلمانوں کو چھیڑ دیں، کیوں کہ مسلمان اپنے نبی کی بے حرمتی کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتے اور نہ کرنی چاہیے۔ میں بھی اس چیز کو کہوں گا، بے حرمتی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ اب اگر اس کا رد عمل آئے تو آپ لوگ پھر کہیں کہ مسلمان متعصب قوم ہے، دہشت گرد ہیں یا انتہا پسند ہے، تو یہ بات بہت غلط ہے۔ اب آپ لوگوں کے وزیروں نے پہل کی ہے اور آپ کے ملک کے اندر سے بھی اس پہ آوازیں اٹھ رہی ہیں جو کہ بہت خوش آئند ہیں۔ اور اس دور میں جو سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ کا گلوبل ولیج کا دور ہے، اس میں اختلافات بہت جلدی ختم ہو سکتے ہیں اگر کوئی کرنا چاہے تو۔ یہ جو حرکت ہوئی ہے یہ آپ ہی کی طرف سے ہوئی ہے اور اس کی میں بہت زیادہ مذمت کرتا ہوں، اور میں یہ نہیں کہوں گا کہ اس پہ صبر کرنا چاہیے، یہ چیز صبر والی ہے ہی نہیں۔ الحمدللہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں انسانیت سکھائی ہے، لیکن یہ تھوڑی ہو سکتا ہے کہ ایک باپ اپنے بچوں کو انسانیت سکھائے اور کل اسی باپ کی کوئی بے عزتی کرے یا بے حرمتی کرے تو ہم چپ کر بیٹھ کے دیکھتے رہیں گے کہ ہمارے باپ نے تو ہمیں انسانیت سکھائی ہے۔ نہیں، ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا۔ میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ جو آپ ہمارے جیسے عام لوگ ہیں، جو امن چاہتے ہیں، جو کہ چاہتے ہیں کہ آپ کے اپنے حالات بھی بدلیں اور آپ کے ملک کے بھی حالات بدلیں، ایسے لوگ ہم بھی ہیں، پاکستان میں بھی ایسے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ اس دنیا میں لڑائی نہ ہو، صرف انسانیت ہو، بھائی چارہ ہو، اور اس پہ ہم کوشش کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کی ہزاروں تقریریں آپ نکال کر دیکھ لیں، انہوں نے کبھی بھی کسی نیشن کو، کسی قوم کو اٹیک نہیں کیا۔ انہوں نے جب بھی اٹیک کیا تو کسی ملک کی ایسی پالیسیوں پہ اٹیک کیے جو کسی انسان کی مخالفت میں بنائی جاتی۔ اب یہ جو ہوا اس پہ بہت زیادہ تکلیف ہے، دکھ ہے اور غصہ بھی ہے، لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں اس طرح کے جو اس طرح کی حرکت کرتے ہیں، لیکن آپ لوگ آہستہ آہستہ ان چیزوں پہ قابو پا لیں گے تو آپ کا مستقبل بھی بہت اچھا ہوگا، کیونکہ ان لڑائیوں میں کچھ نہیں رکھا۔ ان وزیروں کے پیچھے بھاگنے دوڑنے سے، ان کی باتیں ماننے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ نے اپنے بچوں کا مستقبل دیکھنا ہے اور اس مستقبل کے لیے آپ کو ایک مستقبل میں ایسا لیڈر چاہیے جو صرف آپ کا سوچے، اپنی عوام کا سوچے، اپنے دشمنوں کا نہیں سوچے۔ ہم بھی الحمدللہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ تعالی وہ بھی عنقریب دوبارہ اقتدار میں آ جائیں گے، اور اس بار انشاءاللہ تعالی وہ بھی دکھائیں گے۔ دیکھ لیں انہوں نے کرتارپورہ کی راہداری کھولی، انڈین پائلٹ کو فوراً سے چھوڑ دیا، حالانکہ اس پہ کافی پروپیگنڈا بھی ہوا کہ ڈر کے چھوڑا۔ یہ باتیں نہیں ہوتی۔ جب ایک بندہ آپ کے ساتھ سیدھا چلنا چاہتا ہے تو اس کو بدنام مت کیجیے۔ ہماری طرف سے عمران خان صاحب نے بہت دفعہ آپ کو چلنے کا موقع دیا، لیکن آپ کے جو وزیر ہیں، جو آپ کے حکمران ہیں، وہ نہیں چلے۔ بہرحال یہ آپ کے وزیروں کی مرضی ہے، آپ لوگوں کا اپنا اختیار ہے۔ میرا صرف یہ ایک مشورہ تھا کہ ان دونوں قوموں کو کم از کم اب سکون سے رہنا چاہیے، لیکن وہ سکون ہو کہ یہ میں نہیں کہتا کہ ہمارے ساتھ دوستی کریں یا ہم آپ کے ساتھ دوستی کرنے کے لیے مرے جا رہے ہیں، لیکن کم از کم آپ اپنی عوام کا سکون سوچیں۔ ادھر ہم اپنی عوام کے لیے کوشش کر رہے ہیں کہ اس عوام کا کوئی بھلا ہو۔ اگر آپ کو ایسا لیڈر مل گیا جو عوام کا سوچے گا، اور مجھے امید ہے جو بندہ اپنی عوام کا سوچتا ہے وہ دشمنیاں نہیں پالتا۔
جو بندہ اپنے بچوں کا سوچتا ہے وہ دشمنیاں نہیں پالتا. دشمنیاں وہ پالتے ہیں جو لاپرواہ ہوتے ہیں اور جو ذمہ داریوں سے بھاگتے ہیں. تو اس وجہ سے ہمیں دشمنیاں نہیں پالنی چاہیے. ہم لوگ اپنے نبی کے نام پہ مر مٹنے والے لوگ ہیں. تو لہٰذا آپ بھی احتیاط کیجئے کہ ایسی حرکتیں نہ ہوں. اور میں آخر میں ایک بار پھر اس چیز کی مذمت کروں گا اور یہ کہوں گا کہ ہمارے نبی ہمارے ایمان کا حصہ ہیں. ان کی حرمت، ان کی ناموس، ان کی عزت ہمارے ایمان کا حصہ ہے. تو کوئی اس چیز کو لے کے چھیڑے گا تو پھر اس کے رد عمل پہ آپ لوگ ہمیں کوئی بھی بلیم نہیں کر سکتے، ہمیں ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے. تو بس اتنا ہی کہنا تھا. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اور پاکستانی جو دیکھنے والے ہیں، جو انڈیا میں دیکھنے والے ہیں، ان سب لوگوں کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی یا میرا نقطہ نظر سمجھ آ گیا ہوگا. تو یہاں بھی اور وہاں بھی کسی کو میری کوئی بات بری لگی تو میں معذرت خواہ ہوں، لیکن ہمارے نبی کی جو ناموس ہے اس پہ ہم کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. خوش رہیں، ایمان والی زندگی پائیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو.